رب کو نام رشتے دار کی ہوتا ہے ختم پڑے ہوتا ہے اللہ کو ذکر کی ہوتا ہے قرآن شریف ضرور پا کے ضرور شریف ایک ہے دو عمل ہے جو خود خدا پاک کرے ضرور پاک ایسا عمل ہے جو اللہ پاک خود کرے اس کی عظمت کو ثبوت ہی ہو ہے کہ مالک کی کلام تے پہلا بھی درود شریف تھا بعد میں بھی درود شریف پڑھے جائے اس واسطے کہ اللہ پاک بندہ کو راضی ہوئے تو جو عطا گزار ہے تم مولوی ہیں تم نہ سب میرا تو یہ گل ساری کیا صحیح ہے کوئی اعتراض ہوا ہے کہ گل تو کرنا چاہیے تاکہ آدمی سمجھے تو میں اس طرح لکھا ہے کہ جس جگہ پہ بیٹھا ہو قرآن شریف کی تلاوت ہو ہے یا ذکر ہو ہے ختم ختمات کو درود شریف ہے نعت ہے قرآن شریف کی تلاوت ہے نبی اس بات کو ذکر ہے اس جگہ ملائکہ نے اللہ پاک پوچھا ہے کہ کیا ہے یہ کیا ہے زمین پر یہ کیا مضمون ہے کیا گھر ہے ملائکہ جس وقت کہیں کہ خدا بندہ یہ ہے جو ختم پڑے لگا ہوا اور جو تیرے اسم میں جڑو وہ نے لگا ہوا کیوں نے ان کو کوئی آدمی چلے گیا تھا گزا گیا تھا اس کی برسی ہے اس کو سال ہے اس کو ہے تو یہ اس کے واسطے یہ ختم پڑے لگا ہوا تیرے نہ لے ہے یہ مطلب اللہ پاک کے ختم کرو نہ لے یہ ختم پڑھیں ہاں میرا مالک تو تم گوا رہی ہو میں یہ بخش ہوں میں یہ بخش چھوڑے پھر ختم جی پڑھتا ماں دیکھا جائے کہ یہ اور کون ہے تو فرشتہ عرض کرے اللہ پاک کی بارگاہ کے بیٹو کہ یہ ان ختم آدمی کی میزبانی کرنے لگا ہوا کوئی پانی آنے کوئی لکڑی آنے کوئی ماس کو کم کرے لگا ہو کوئی پکوان کو کرے کوئی کس کو کرے اللہ پاک فرماوے کہ تم گواہ رہی ہو میں نہ میری عظمت کی قسم میں یہ بھی بخش سبحان اللہ لکڑی ٹونا والا بھی بخش دے رات تم ختم شریف پڑھیں گا ارد گرد کی ساری قبر ہے جڑی انہوں نے بچ کو آواز دے تو حالانکہ اس طرح انسان دیر شریف کا تھلا بھی پتلی بکی اگر ہو گئے تو یہ آواز نہیں دیتا نہیں دیتا لیکن یہ اس قبر پہ گیا اس قبر پہ گیا پچھا تو کیت گیا دیر شریف کو کیت گیا یہ اس نے لامن تے لے کے یہ سارا آتا جڑا تھا پار رار مرتا جڑا تھا وہ اس آواز کے نال تھارا تے زیادہ رجوع تے خشوع دے بچے اور انہوں نے اس کو سوال جڑا ملے ہو بے افسوس کریں گے کہ اتنا ختم ہو گئی یا تقریب
ਹੁਣ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਮਾਰੇ ਗੁਰੂ ਵੀ ਆਧਾ ਸਾਲ ਪੜ੍ਹੇ ਸੀ ਜਾਂ ਸ਼ਾਮ ਨਾ ਪੜ੍ਹੇ ਕੋ ਕਿ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਦਾ ਜਾਂ ਹਮ ਨਾ ਕੋਈ ਯਾਦ ਕਰੇ ਕੋ ਕਿ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਤੋ ਇਸ ਮਸਲਾ ਕੇ ਵਿੱਚ ਧਮਕੀ ਫਰਮਾਉਣਾ ਬਿਲਕੁਲ ਇਹ ਦਰਸਤ ਜਾਂ ਦਰਸਤ ਹੈ ਹਦੀਸ ਪਾਕ ਜੀ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طاقت فرشتہ کی ایک جماعت ہے سیاحین جو روئے زمین پر پھرے ان کو کام یہ ہوا کہ عادت کی طرح دیکھو کہ میرے ذکر کرے جت اس میں ذکر کرتا ہے تو تیرے رحمت کو سایہ اتار کے اس وقت تک رہیں جس وقت تک رہے اس مجلس پہ رہیں جس میں بھی مجلس اختتام کریں گا تو یہ فرشتہ بارگاہ الہی میں حاضر ہوں جس طرح تم نے فرمایا اسے پیار اللہ پاک فرمایا کہ میں یہ بھی بخشا ان کے آس پاس یا اور تھا حالانکہ خدمت کرنا نہیں یا غافل تھا ستا ہوا تھا اور گال کریں گا غیبت کریں گا میں یہ بھی بخشا قوم القوم حدیث کا لفظ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا کہ قوم القوم میرا ذکر کرنا آئی وہ قوم ہے لا یش کا جلیس ہوں ان کو پڑوسی بھی کدے بدبخت نہیں اسی طرح وہ قبر میں سلام دے جس حد تک مذہب اسلام کی واقفیت کو تعلق ہے اس کے بہتر قبر کے قبرستان کے کول جا کے سلام دینا السلام علیکم یا عالم قبول جو نہایت ضروری ہے جیسا سلام دیتا نہ دینا ایسا قبرستان کے بھی سلام دینا جو نہایت ضروری ہے اور پھر کی ہے کہ اس کو ایک عزیز ہے اس کو ایک بزرگ ہے اس کو کوئی رشتہ دار ہے یا کل ہے وہ اس کے واسطے فاتحہ پڑھے وہ ذہن میں دھیان رکھے اس کے واسطے فاتحہ پڑھے جڑا اس کے نال دوسرا مردہ آرام بیٹھے ہیں لیٹیا میں وہ پریشان ہو گئے اور وہ رو جائیں پوچھے انہوں نے بھی تم کیوں بول جو مرتا مارا بارا سے اس رنگ کا ہوتا تو مارے پر بھی باتیں پڑھتا مارے پر بھی درود پڑھتا مارے پر بھی اللہ کی کلام نہ پڑھتا وہ کہہ کے ہوں تم نے اس کا بیچ میں حصہ دی تو بھی خوش ہونے انہاں بعد اور ماں جڑا ہے وہ یا گل کے کہ صاحب ہاتھ کھڑا نہیں کرنا صاحب مردہ نہیں سنتا لیکن انسانیت کا داتا انسانیت کا مالک کہہ کے مردار کے کول قبر کے کول آ کے قبرستان کے بیچ سلام دے اور کہو کہ ہم بھی بہت جلدی تھارے کول آنا ہم بھی بہت جلدی تھارے آنا